إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سب تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے جو سب جہانوں کے مالک ہیں، اور درود و سلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، جنہیں اللہ تعالیٰ نے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا. اور آج کے درس میں روزے کی شرطیں اور کن چیزوں سے روزہ ٹوٹتا ہے، ان کا بیان ہوگا انشاءاللہ. روزہ ایک عبادت ہے، عظیم عبادت ہے، اور دین کے ستونوں میں سے چوتھا ستون ہے، ارکان اسلام میں سے چوتھا رکن ہے. اور ہر عبادت، جیسے کہ آپ جانتے ہیں، اس وقت تک عبادت نہیں ہوتی، یہ اس وقت تک قابل قبول نہیں ہوتی جب تک اس کی دو شرطوں پر عمل نہ کیا جائے. کوئی بھی عبادت ہو، ہر عبادت کی دو شرطیں ہیں، اور یہ عام شرطیں ہیں ہر عبادت کے لیے. نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، عمرہ ہے، زکوٰۃ ہے، کوئی بھی عبادت ہو اس کے لیے دو شرطیں. نمبر ایک، اللہ تعالیٰ کے لیے اخلاص. ارشاد باری تعالیٰ ہے، وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ. ان کو حکم دیا گیا صرف اس چیز کا کہ وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرے اخلاص کے ساتھ، اور اخلاص عین توحید ہے، یاد رکھیں. توحید کا نام ہی اخلاص ہے، یعنی جو عبادت میں کرنے جا رہا ہوں وہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے، کسی اور کے لیے نہیں. اور اخلاص کے منافی جو ہے وہ شرک ہے، اور ریاکاری، اور ریاکاری بھی شرک کا ایک حصہ ہے، شرک کی ایک قسم ہے. تو جس نے بھی عبادت کی غیر اللہ تعالیٰ کے لیے، روزہ رکھا غیر اللہ کے لیے، سجدہ کیا غیر اللہ کو، تو یاد رکھیں یہ شرک اکبر ہے. اور جس نے بھی لوگوں کے دکھاوے کے لیے یہ عبادت کی، گویا کہ وہ اپنے دل میں صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کر رہا ہے، لیکن اپنے دل میں اسے یہ بھی خیال آیا کہ اگر میں اچھی نماز پڑھوں گا یا روزہ رکھوں گا تو لوگوں سے مجھے داد ملے گی، میری اس دنیا میں کوئی جگہ ہوگی، تو یاد رکھیں یہ ریاکاری ہے، اور ریاکار والی عبادت اللہ تعالیٰ کو منظور نہیں بالکل. اور دوسری شرط ہے متابعت، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما برداری، یعنی عبادت کا جو طریقہ ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ہونا چاہیے، اور اتباع کے منافی جو ہے وہ ہے بدعت. اور بدعت دین میں ہر نئی چیز ایجاد کرنا، اسے بدعت کہا جاتا ہے. وہ یاد رکھ، اس کی دو قسمیں ہیں. ایک قسم تو ہے کہ ایک نئی چیز جو دین میں نہ ہو پہلے سے، اسے دین میں دین کا حصہ بنا کر اس پہ عمل کیا جائے، اور اسے بدعت حقیقیہ کہتے ہیں، جس کا پہلے وجود نہیں تھا لیکن اس کو عبادت سمجھ کر کسی شخص نے اس پر عمل کیا. اور اس کی مثال میں، اگر کوئی شخص ہے عصر کی نماز چار کی جگہ پانچ رکعت پڑھ لیتا ہے، کیا اس کی نماز قابل قبول ہوگی؟ نہیں ہوگی، حالانکہ اس نے ایک رکعت زیادہ کی، اس نے سورہ فاتحہ بھی پڑھی، اللہ تعالیٰ کا ذکر بھی کیا، اور صرف اللہ تعالیٰ کے لیے اس نے یہ کیا تاکہ اللہ تعالیٰ سے اسے اجر عظیم ملے. کیا اسے اجر ملے گا؟ بالکل نہیں ملے گا. کیوں؟ کیونکہ طریقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نہیں ہے، اور یہ پانچ رکعت اس نے خود ایجاد کی ہے جو دین کا حصہ نہیں ہے. اس کی دوسری مثال میلاد النبی، جو لوگ میلاد النبی کرواتے ہیں تو میلاد النبی بھی بدعت ہے، یاد رکھیں. کیوں؟ کیونکہ اس کا ثبوت شریعت میں نہیں ہے، نہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کسی نے کیا، نہ ان کے بعد صحابہ کرام میں کسی نے کیا، اور نہ سلف صالحین سے ثابت ہے.
ورجوع عبادت کا وجود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں نہ ہو اور بعد میں ایجاد کردہ ہو اسے بدعہ حقیقیہ کہتے ہیں اور اس کی دلیل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد جس نے بھی دین میں نئی چیز ایجاد کی وہ شخص بھی مردود ہے اس کا وہ عمل بھی مردود ہے اور اس کی دوسری قسم ہے بدعہ اضافیہ کہ دین میں وہ عمل تو موجود ہے لیکن وہ طریقہ درست نہ ہو اس کی مثال میں جیسے بدعة إضافية كعملته موجود هو لكن طريق النبي الكريم صلى الله عليه وسلم طريقه لا هو استدلال النبي الكريم صلى الله عليه وسلم فرماته من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد جسنا کچھ ایسا عمل کیا جس پر ہمارا عمل نہ ہو تو وہ شخص بھی مردود ہے اس کا عمل بھی مردود ہے پہلی حدیث میں ایک نیا طریقہ ایجاد کیا جا رہا ہے اور دوسری حدیث میں عمل موجود ہے لیکن اس کا طریقہ جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے بالکل مختلف ہے تو اسے بدعہ اضافیہ کہا جاتا ہے اس کی مثال میں اللہ تعالیٰ کا ذکر مشروع ہے سبحان اللہ کہنا الحمدللہ کہنا شریعت سے ثابت ہے لیکن اگر کوئی شخص آئے اجتماعی طریقے سے اکٹھے ہو جائیں اور سب اکٹھے ذکر کرنا شروع کر دیں سبحان اللہ ایک شخص کہتا ہے 100 دفعہ پڑھو سبحان اللہ سب کہتے ہیں سبحان اللہ 100 دفعہ مثال کے طور پر تو یہ بدعہ اضافیہ ہے کیوں؟ کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنہوں نے ہمیں یہ اذکار بیان کیے اور سکھائے اور صحابہ کرام سے ہمیں یہ طریقہ ملا اس میں یہ طریقہ موجود نہیں ہے وہ تسبیح بھی پڑھتے تھے سبحان اللہ کہتے تھے اللہ کا ذکر کرتے تھے لیکن اس طریقے سے نہیں کرتے اور اس کی مثال میں اور دلیل کے بطور بیان کرتا ہوں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ مشہور صحابی عالم صحابی کی طرف حضرت ابو موسیٰ اشعری جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں مسجد کی طرف گیا تھا اور وہاں پر کچھ لوگوں کو دیکھا جو اکٹھے ہو کر اجتماعی صورت میں اللہ تعالیٰ کا ذکر کر رہے ہیں میں نے خیر ہی دیکھا اچھا ہی دیکھی لیکن مجھے تھوڑا سا خدشہ ہو کہ کیا طریقہ درست تو نہیں اس میں کوئی خرابی تو نہیں ہے اس لیے میں آپ کے پاس آیا ہوں اب ایک صحابی دوسرے صحابی کی طرف جاتے ہیں اس مسئلے کو دریافت کرنے کے لیے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ جلدی سے آتے ہیں مسجد میں داخل ہوتے ہیں اور دیکھتے لوگوں کا مجمع لگا ہوا ہے اللہ تعالیٰ کے گھر میں مسجد کے اندر بیٹھے ہیں اور اللہ کا ذکر کر رہے ہیں ایک شخص کھڑا ہوتا ہے کہتا ہے اب 100 دفعہ سبحان اللہ پڑھو تسبیح کرو 100 دفعہ اب سب اجتماعی صورت میں تسبیح شروع کر دیتے ہیں پھر کہتے ہیں تکبیر پڑھو 100 دفعہ اس طریقے سے اجتماعی صورت میں سب اکٹھے تکبیر پڑھتے ہیں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی طرف جاتے ہیں ان کو بڑی سختی کے ساتھ بیان کرتے ہیں کہ تم یہ کیا کر رہے ہو تو اس شخص نے کہا ہم خیر ہی کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ کا ذکر ہی کر رہے ہیں تو انہوں نے بڑی سختی سے یہ جواب دیا کہ دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے برتن ابھی موجود ہیں ٹوٹے نہیں ہیں ان کے کپڑے ابھی موجود ہیں بوسیدہ نہیں ہوئے ان کے صحابہ زندہ ہیں مرے نہیں ہیں یہ کون سا عمل یہ کون سا دروازہ کھول رہے ہو یا تو تم حق پر ہو جو تم کر رہے ہو یا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ حق پر تھے یا تو یہ سمجھ لو کہ تم بدعہ کا دروازہ کھول رہے ہو تو اس شخص نے کہا ہم کوئی غلط تو نہیں کر رہے اللہ کا ذکر ہی تو کر رہے ہیں کیا کر رہے ہیں تو انہوں نے سختی سے کہا کہ کتنی لوگ ہیں جو خیر کرنا چاہتے ہیں لیکن انہیں خیر نہیں ملتا اس کے بدلے میں جو ظاہر خیر و ضروری ہے آپ کو وہ خیر نظر آئے ہر اچھی چیز خیر نہیں ہوتی یاد رکھے خیر اس میں ہے جو اللہ تعالیٰ کی کتاب میں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں موجود ہے اسی میں خیر ہے یاد رکھیں اور صحابہ کرام فرماتے ہیں تابعین فرماتے ہیں ہم نے ان لوگوں کو دیکھا جو اس طریقے سے ذکر کر رہے تھے جن کو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے شدت سے روکا نہروان کی جنگ میں جب خوارج نکلے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے خلاف جنگ کی وہ لوگ انہی لوگوں میں شامل تھے ابھی کچھ سال پہلے بدعت کر رہے تھے اور ابھی کچھ سالوں کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد حضرت علی رضی اللہ عنہ کے خلاف تلوار اٹھاتے ہیں اور انہی میں سے وہ لوگ تھے جنہوں نے حضرت علی کا قتل کیا اور شہید کیا تو یاد رکھے طریقہ وہی ہے جو نبی کریم